يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. تمام قسم کی تعریف، بڑائی و کبریائی، شان و شوکت، عظمت و جلال اس ایک اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے لائق و سزاوار، جس نے ہم انسانوں کو بہت بے شمار نعمتوں سے نوازا، اور اس کائنات کا نظام بڑے ہی نرالے انداز سے چلا رہا ہے. درود و سلام ہو تمام انبیاء و رسول پر، خصوصی طور سے اس امت کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے اللہ کی تمام امانتوں کو، ہدایت و ارشادات کو، احکامین و فرامین کو اللہ کے بندوں تک مکمل بغیر کسی قیانت کے پوری امانت داری کے ساتھ پہنچایا. محترم سامعین، اخلاق، جسے انگریزی میں کیریکٹر کہا جاتا ہے، یہ دونوں معاشرے میں اگر موجود ہوں، وہ معاشرہ پوری طریقے سے امن، سکون، اطمینان سے رہ پائے گا. جس معاشرے کے اندر، جس انسان اور سماج کے اندر اخلاق نہ ہو، وہاں سکون اور امن، چین اور اس کی پہچان سب مٹ کر رہ جائے گی. اخلاق ایک مومن کا زیور ہوتا ہے. جس کے اندر اخلاق نہ ہو، یعنی اس کے پاس سمجھو کہ کچھ بھی نہیں، اس کے پاس اگر عزت، دولت، شہرت موجود ہے لیکن اخلاق نہیں، تو کچھ بھی نہیں. محترم سامعین، آج معاشرے کے اندر اخلاق کی کمی موجود ہے، خصوصی طور سے
اسلام نے اخلاق کی تعلیم پر زور دیا اور جا بجا کتاب و سنت کے اندر اخلاق اپنانے کی تعلیم دی گئی. یہی وہ مذہب اسلام ہے جس نے اخلاق کی بڑی زور تعلیم دی. لیکن افسوس کہ جس مذہب اسلام نے زور دی اخلاق پر، لیکن وہی مذہب کے ماننے والے مسلمان سب سے زیادہ آج اسی اخلاق سے نیچے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. محترم سامعین، ابتدا میں میں نے آپ کے سامنے جو آیت کریمہ تلاوت کی جس کے اندر اللہ رب العالمین صاحب فرماتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اللہ رب العالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق کے سرٹیفکیٹ دیتے ہوئے کہا کہ آپ اخلاق کے سب سے اعلیٰ مرتبے پر فائز ہیں. سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جب ہم دیکھتے ہیں مکمل اخلاق آپ کی زندگی میں نظر آتی. محترم سامعین، کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا، قرآن کی تفسیر کے متعلق، اور آپ دیکھ لیں وہ تفسیر دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے متعلق بتائی، کہا کان خلقہ القرآن. محترم سامعین، اخلاق یہ انسان کے اندر بہت زیادہ ترقی لے کر آتی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اسی کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخلاق کی اہمیت بتاتے ہوئے، ما من شيء اثقل في الميزان حسن القلب، قیامت کے دن ہمارے اعمال تولے جائیں گے، ان اعمال میں سب سے زیادہ جو وزنی اور بھاری جو چیز ہوگی اعمال میں وہ ہمارے اخلاق ہوں گے، ہمارے اچھے اخلاق ہوں گے. محترم سامعین، ہمارے اندر اخلاق بہت اس کی گراوٹ دن بدن نظر آتی ہوئی آج معاشرے میں ہم دیکھ سکتے ہیں، بات بات پر لڑائی جھگڑا، گالیاں، غصہ، اور یہاں تک کہ کسی کو تانے دینا، کسی کو برا بھلا کہنا، یہ عام ہو چکا ہے. قرآن بیان کرتا ہے وَالْكَاذِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، کہا کہ جب کبھی تم کسی کو غصہ کرتے ہوئے دیکھو تمہارے اوپر تو تم اسے معاف کر دو، اس لیے کہ غصہ پینا مومنوں کی صفت ہوتی ہے. اور ایسے وقت میں، ایسے وقت میں انسان سامنے والے کو معاف فرما لے، لوگوں کو معاف کر دے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم بھی یہی ہے. کئی دشمنان اسلام، کئی کفار مشرکین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے کیسے کیسے تکالیفیں پہنچائیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات سے کسی سے بدلہ نہیں لیا اور سب کو معاف کر دیا. اور فتح مکہ کے موقع پر آپ دیکھے ہوں گے کیسے کیسے جان دشمن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، جو اسلام اور مسلمان اور صحابہ اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں پہنچائی تھی، لیکن اللہ کے نبی نے لا تقریب علیکم اليوم اذهبوا وانتم تلقاء، کہ جاؤ آج میں نے ساروں کو معاف کر دیا. چاہتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چون چون کر ایک ایک کر کے سب کا بدلہ لیتے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا. معاشرے میں جب کبھی آپ پر کوئی غصہ کر دے، تکلیف دے دے، گالیاں دے دے، مار دے، آپ کو تکلیف پہنچائے، آپ انتقام نہ لیں، بدلہ نہ لیں، آپ اللہ کے خاطر معاف کر دیں، امید کہ اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور تمہیں بخش دے گا. رسول اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ بات آتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ رضوان اللہ اجمعین ہمیشہ گھیرے ہوئے رہتے، سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے صحابہ رضوان اللہ اجمعین. یہ کیوں؟ اللہ اسی کے متعلق بات فرمائی، کہا وَلَوْ كُنْتَ فَدًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، نبی کہ اگر اخلاق سخت ہوتے، یعنی مزاج اگر سخت ہوتا، اخلاق برے ہوتے،
تو سارے لوگ جتنے بھی اللہ کے نبی کے ساتھ ہیں سارے کے سارے چھٹ جاتے، دور ہو جاتے. یاد رکھیے، سخت مزاج انسان، غصے والا انسان، جس کے کیریکٹر صحیح نہیں، ایسے انسان سے لوگ ہمیشہ دور بھاگتے ہیں. جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں، عمدہ ہیں، ایسے ان سے بالکل قریب ہوتے ہیں. محترم سامعین، آپ لوگوں کو قریب اپنے اخلاق سے کریں، لوگوں کو اپنی دولت سے ہرائے نہیں، کسی بھی طرح سے انہیں تکلیف نہ پہنچائیں، سب کے دلوں کو محبت اور اخلاق سے جیتنے کی کوشش کریں. اسلام بھی تلوار سے نہیں بلکہ اخلاق سے پھیلا ہے، اور سارے دلوں کو اسلام یہی تعلیم دیتا ہے کہ ان کے دلوں کو اخلاق سے جیتا جائے. ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، کہا گیا کہ یہ معاشرے کا سب سے برا شخص ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ واقعی میں واقعی معاشرے کا بڑا برا شخص ہے. جب وہ قریب آیا، اللہ کے نبی بڑے پیار سے، نرم طبیعت سے، اچھے اخلاق سے اس سے گفتگو کی. عائشہ رضی اللہ عنہ پوچھا کہ آپ اس کے آنے سے پہلے اس کے متعلق آپ نے یہ کہا تھا کہ یہ معاشرے کا سب سے برا انسان ہے، اور آپ جیسے ہی وہ قریب ہو گیا تو اس سے آپ اتنی میٹھی انداز میں بات کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، یا عائشہ، متى وجدتني فاحشا، عائشہ بتاؤ کب مجھے سخت کلام، فحش کلام، لوگوں سے سخت مزاجی سے بات کرتے ہوئے کبھی تم نے مجھے پایا ہے؟ یہ تعلیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے ساتھ نرم طبیعت سے، اچھے اخلاق سے پیش آتے، اچھی گفتگو کرتے، سب کے ساتھ ادب اور نرمی کا لحاظ رکھتے. اتنا ہی نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان من خیارکم احسنکم اخلاقا، یاد رکھیے، تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جس کے اخلاق سب سے عمدہ اور سب سے اچھے. اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مطالب بتایا کہ انما بعثت لتتمم مکارم الاخلاق، دراصل میں اخلاق کی تکمیل یعنی باب کو، اس چیپٹر کو مکمل کرنے کے لیے آیا ہوں. کس کے؟ اس اخلاق کے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے پیکر معلم تھے، اسی کی تعلیم لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تھے. اور یاد رکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن وہ میرے مجلس سے قریب وہی ہوتا ہے، وہی ہو سکتا ہے جس کے اخلاق سب سے عمدہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامت احسنکم اخلاقا، کہا کہ وہ شخص قیامت کے دن میرے مجلس میں بالکل وہ قریب رہے گا جس کے اخلاق سب سے عمدہ. وہ نہیں رہیں گا جس جو مال کے اعتبار سے سب سے کروڑپتی اور امیر ہو، مالدار ہو، اور معاشرے میں سب سے زیادہ طاق میں اس کی دولت چھائی ہوئی، ایسے شخص نہیں، جس کے اخلاق سب سے عمدہ ہو، قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں وہ بالکل قریب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگا. محترم سامعین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کتنا عمدہ تھے، کتنے عمدہ تھے کہ اللہ کے نبی کے اخلاق دیکھ کر کئی کفار مشرکین ایمان لے کر آئے، اسلام قبول کر لیے. صحابہ رضوان اللہ اجمعین ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھے. جب سفر لمبا ہوا، دیکھا کہ پانی ختم ہو چکا ہے اور سارے صحابہ پیاسے ہیں، پانی کی تلاش میں ہیں، کہیں پانی نہیں ملا. علی رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے علی، کہیں پانی تلاش کریں. سارے صحابہ پیاسے ہو گئے، جانور پیاسے ہو چکے ہیں، کسی کے پاس پانی موجود نہیں ہے. تلاش میں نکلے کہ ایک عورت، یہودی کافرہ عورت، وہ اپنے جانور پر یعنی اونٹ پر وہ پانی لے کے آ رہی ہے ایک مشقے سے. میں جب اسے بلایا، کہا یہ پانی دے سکتے ہو؟ کہا یہ پانی میں بڑی مشقت سے بہت دور سفر سے لے کر آئی ہوں، آج اس وقت میں گئی تھی، لیکن کل اس وقت میں گئی تھی، آج اس وقت میں پانی لے کے واپس آ رہی ہوں، اتنا لمبا سفر طے کر کے وہ پانی لا رہی ہوں. کہا علی رضی اللہ عنہ، چلے ہمارے سردار کے پاس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آئے. دیکھا کہ مشکزے میں پانی موجود، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مشکزے میں اپنا دست مبارک ڈالا اور اللہ سے دعا کی،
برکت کی. اور روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے پانی کے جھرنے چشمے پھوٹنے لگے اور سارے صحابہ سے کہا کہ جتنا پانی لینا ہے لے لو استعمال کر لو. سارے صحابہ پانی پی لیے, اپنے جاروں کو پلا لیے, جتنا استعمال کرنا کر لیے, اور آخر میں جتنا پانی اس عورت کے مشغزے میں تھا اتنا ہی پانی اس عورت کو واپس دے دیا. وہ عورت دیکھتے رہ گئی, ارے جتنا پانی تھا اتنا ہی بچا ہوا ہے, اور سارے کے سارے لوگ ان کے پانی سے سیراب ہو گئے, جانور سیراب, سب کچھ ہو چکا ہے, لیکن اتنا ہی پانی ابھی موجود ہے. وہ عورت تعجب میں رہ گئی. جب جانے لگی تو صحابہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ عورت جا رہی ہے, اس نے ہم پر احسان کیا ہے, لہذا آپ کے پاس جو کچھ بھی ہے اسے دے دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان پر صحابہ نے, ان کے پاس چند کھجوریں تھی یا چند ستو کا آٹا ان کے پاس موجود تھا, جو بھی کچھ تھا مختصر اٹھا کر اس عورت کو دے دیے. اور وہ عورت اپنے قبیلے میں گئی, جا کے یہ بیان کی, کہا کہ میں ایک جادوگر سے ہوتے ہوئے آ رہی ہوں. وہ جادوگر ایسا تھا کہ جتنا پانی استعمال کرنا سارے اس کے افراد کر لیے, لیکن پانی اتنا کا اتنا ہی بچا. جب بات معاشرے میں اس عورت نے سنا دی تو یہاں تک بات ختم نہیں ہوئی. جب بات حملے کی آئی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا کہ سارے جگہ حملہ کر لو, سب جگہ پر حملہ کر دو, لیکن اس عورت کے قبیلے پر, اس کے بستی پر حملہ نہ کرو جو عورت نے ہمیں اس وقت مصیبت کے وقت پانی اس نے پلایا تھا. سبحان اللہ, یہ اللہ کے نبی کی اخلاق دیکھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پانی پلانے کے اس احسان کا یہ بدلہ چکایا, کہا کہ سارے بستیوں پر حملہ کر دو سوائے اس عورت کی بستی پر, قبیلے پر نہ کرو جس نے اسے پانی پلایا. یعنی اللہ کے نبی اور صحابہ کو پانی, یہ اللہ کے نبی کی تعلیم تھی. وہ عورت نے دیکھا کہ ہمارے قبیلے بستی چھوڑ کر ساروں پر حملہ کر رہے ہیں لیکن ہم پر کیوں نہیں کر رہے. بتانے پر یہ پتا چلا عورت کو کہ اس نے ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پانی پلایا تھا, اور فوری طور پر جب جان لی اس چیز کو, اپنے معاشرے میں باقاعدہ سب میں اعلان کر دی کہ یہ وہی محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم جو سب کے ساتھ اچھا اخلاق سے پیش آتا ہے, اور وہ مشرف با اسلام ہو گئی. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے جو اخلاق سے سارے لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری طریقے سے متحیر کر دیتے, اور وہ اسلام قبول کرنے پر مجبور ہو جاتے. آج ہمارے معاشرے میں بھی ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو اپنا, ہم سے کافر لوگ, جتنے بھی غیر مذہبی اسلام لوگ, ہمارے اخلاق دیکھ کر اسلام کو قبول کرنے میں آگے آگے رہے, ہم سے لین دین معاملہ سیکھیں, ہم سے تجارت سیکھیں, ہم سے اخلاق سیکھیں. یہ نہیں کہ آج معاشرے کے اندر بعض مسلمان ایسے بھی ہیں جو اتنے اخلاق میں کہیں گزرے ہیں, بسا اوقات ان کو کافروں سے اخلاق سیکھنا پڑتا ہے. یہ بڑے افسوس کی بات ہے. محترم سامعین, یہی اخلاق کی تعلیم صحابہ رضوان اللہ اجمعین کے اندر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. عبداللہ بن جریر بجلی رضی اللہ عنہ, انہوں نے اپنے غلام کو بھیجا بازار سے ایک گھوڑا خریدنے کے لیے, اور وہ باقاعدہ گئے, جا کر 300 درہم میں باقاعدہ ایک گھوڑا خرید کر لے کر آئے. جیسے ہی عبداللہ بن جریر رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ یہ گھوڑا جیسے خریدا, غلام اور گھوڑے کو دونوں کو لے کر چلے گئے بازار میں. جا کر بازار میں کہا, یہ شخص جس نے بھی یہ 300 درہم میں دیا ہے ہمیں, یہ یا تو وہ مجبور ہے, یا تو وہ بیپار یا خرید و فروخت جانتا نہیں ہے, اس نے بہت مہنگے گھوڑے کو کم درہم میں اس نے ہمیں فروخت کر دیا ہے. اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ کسی کو دھوکہ نہ دے, جو جتنا ریٹ اور جتنی کوالٹی کے حساب سے جو چیز ہے, ہم اس کی مجبوری کا یا اس کی مصیبت یا نہ جانکاری کا یا لین دین یا معاملات کو نہ جاننے کا غلط فائدہ ہم نہ اٹھائیں, اسلام ہمیں اس کی تعلیم نہیں دیتا ہے. یہ کہتے ہوئے باقاعدہ عبداللہ بن جریر بجلی رضی اللہ عنہ نے اسے زیادہ قیمت پر, یعنی دگنی قیمت اسے ادا کر دی. یہ تعلیم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. آج لین دین کے معاملات میں بھی ہمارے اخلاق بڑے گئے گزرے ہیں. جب کبھی کسی کی مجبوری دیکھی جاتی, فوری طور پر اسے خریدنے لینے کی کوشش کرتے ہیں, وہ یہ نہیں دیکھتے وہ کس مجبوری سے چیزوں کو بیچ رہا ہے, وہ کس مجبوری اور پریشانی سے وہ چیز کو بیچ رہا ہے,
بس اس کی مجبوری سیکنڈ، لیکن اپنا فائدہ اصل ہم دیکھتے ہیں، یہ ہمارے اخلاق نہیں ہونی چاہیے. جیسے اخلاق عبداللہ بن جریر البجلی رضی اللہ عنہ نے بتایا، ایسے اخلاق کی ضرورت ہے. محترم سامعین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب کے ساتھ بڑے اچھے اور نرم طبیعت رکھا کرتے، یہاں تک کہ کمزوروں کے ساتھ، ان کے ساتھ بھی بڑا اچھا معاملہ ہوتا. زاہی رضی اللہ عنہ ان کے متعلق آتا ہے کہ زاہی رضی اللہ عنہ یہ دراصل صاحب رسول بڑے بدشکل تھے، بڑے بدشکل تھے اور دیہاتی بھی تھے، ان کو اتنا کوئی پسند نہیں کرتا تھا. زاہر رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت رکھا کرتے. ایک مرتبہ دیکھتے ہیں کہ صاحب رسول بازار میں بیٹھے اور کچھ چیزوں کو فروخت کر رہے ہیں، اور اللہ کے نبی پیچھے سے گئے اور باقاعدہ ان کی آنکھوں کو بند کر لیا. جس طریقے سے بچے ایک دوسرے کے لیے آنکھ اچھولی کا کھیل کھیلا کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی آنکھوں کو پیچھے سے بند کر دیے. اور ظاہر رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ مجھے کون ایسا آنکھ مجھولی کے اعتبار سے آنکھ بند کر رہا ہے، اصل معاملہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی پکڑے رہے. بعد پھر ظاہر رضی اللہ عنہ کو علم ہوا کہ یہ شخصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی ہو سکتی ہے، مجھ سے ویسے کون محبت کر سکتا ہے رسول کے علاوہ صلی اللہ علیہ وسلم. بعد پھر دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں سمجھ گیا کہ آپ ہی میرے آنکھ بند کر لیے. اس کے بعد معاملہ کیا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھرے بازار میں جہاں ظاہر رضی اللہ عنہ چیزیں فروخت کر بیچ رہے تھے، وہیں خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود ظاہر رضی اللہ عنہ کو سامان تجارت بازار کی شکل میں بیچا، بیچنے کی بات کہی، کہا کہ لوگوں اس ظاہر کو مجھ سے کون خریدے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بات پر ظاہر رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے نبی میری کیا اہمیت لوگوں میں ہے، مجھے کون آخر خرید سکتا ہے، میری کیا ویلیو ہے اس لوگوں میں، ان بازار میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ظاہر، تمہاری ویلیو، تمہاری اوقات اور تمہارا مقام یہاں لوگوں میں ہو نہ ہو، لیکن اللہ کے پاس تمہارا مقام بڑا اونچا. محترم سامعین، کیا پتا چلی اس حدیث سے؟ بات یہی کہ اللہ کے نبی کمزوروں کے ساتھ بھی بڑے ہی ادب اور اخلاق سے پیش آیا کرتے تھے. لہذا آج معاشرے میں دیکھا جاتا ہے جو کار، بنگلہ، بلڈنگ یا اچھے اسٹیٹس والا ہوتا ہے، اسی کے ساتھ اچھے نرم طبیعت سے، ادب سے، اخلاق سے، کیریکٹر سے بات کرتے ہیں. جہاں کوئی غریب ہوتا ہے اسے بالکل نیگلیکٹ کر دیتے ہیں، اسے ہٹا ہی دیتے ہیں، بات بات پر جھڑکاتے ہیں، غصہ کرتے ہیں. آج دیکھیں کتنے مالک حضرات جو اپنے ماتحت غلاموں کے ساتھ بڑا برا سلوک کرتے ہیں، بات بات پہ ناراض، جب چھوٹی کوئی غلطی ہوتی ہے تو اسے بڑا بنا کے اس پہ غصہ کرنا، یہاں تک کہ اسے نکال دینا یا اس کے ساتھ طرح طرح کے معاملات کرنا، یہ درست نہیں ہے. انسان کے اخلاق بڑے عمدہ ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق یہاں دیکھیے، چھوٹوں کے ساتھ بھی اللہ کے نبی کیسے اور لوگوں کے ساتھ بھی کیسے معاملات کیا کرتے تھے آپ دیکھ لیں. محترم سامعین، ابو مسعود رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ وہ اپنے نوکر کو، غلام کو پیٹ رہے تھے، مار رہے تھے، فوری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آواز دی، کہا، اے مسعود، آپ اس کے معاملے میں اللہ سے ڈریے، آپ ایسا نہ کیجیے. ابو مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سے میں تھوڑا رکے رہا اور کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں اس پر اتنی زیادہ سختی کیوں؟ یاد رکھو، جس پر تم اتنا سختی کر رہے ہو اس سے زیادہ اللہ رب العالمین تم پہ بھی کر سکتا ہے. یعنی تم اس کے معاملے میں اتنی زیادہ سختی کا معاملہ، اللہ اس سے بھی زیادہ سخت معاملہ تم پہ بھی کر سکتا ہے. یہ فوری انہوں نے ٹھان لیا اور کہا، اللہ کے نبی، میں اس غلام کو اللہ کے خاطر آزاد کر دیتا ہوں. محترم سامعین، فوری طور پر ان کو ان کی غلطی کا احساس ہو گیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو مسعود، اگر تم اس وقت تمہارے غلام کو تم اگر آزاد نہ کرتے تو قیامت کے دن جہنم کی آگ تمہیں چھو لیتی. اللہ اکبر، کتنی بڑی بات. آج بات بات پر اپنے ماتحتی نوکروں کو جس طریقے سے ہم برا سلوک کرتے ہیں، ایسا اللہ کے لیے نہ کریں. اور یہ بھی ذہن میں رکھیں
کہ ہم لوگوں کے پاس یا میٹنگوں میں یا باہر کمپنیوں ڈیوٹیوں میں یا جابوں میں نوکریوں میں ہم لوگوں کے ساتھ اپنے لین دین کے معاملات میں کہیں بگاڑ نہ آ جائے، کہیں وہ ڈیلنگ کینسل نہ ہو جائے، ہم ان کے ساتھ کتنے بڑے اچھے اخلاق سے پیش آتے ہیں، وہ جو کہتا ہے ہم مان لیتے ہیں، سب کے ساتھ خوش رہتے ہیں۔ جب وہی گھر کے اندر چلے جاتے ہیں، بیویوں پر غصہ کرنا، ڈانٹنا، ڈپٹنا، ان پر غصے میں گرجنا، انہیں چھوٹی چھوٹی باتوں میں پوری طریقے سے سخت الفاظ کہہ دینا، یہ صحیح نہیں ہے۔ یاد رکھیے، جس طریقے سے ہم باہر لوگوں کے ساتھ خوش مزاج ہوتے ہیں، اپنی بیویوں کے ساتھ بھی ایسے ہی معاملہ کریں، وہ بھی تو پیار اور محبت کے محتاج ہوتے ہیں، وہ بھی تو چر نرم اور حسن سلوک کے محتاج ہوتے ہیں، آپ ان کے ساتھ بھی نیک معاملہ کریں۔ یاد رکھیے، اس کے متعلق بھی قیامت کے دن پوچھا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں بیویوں کے متعلق کیسا ہوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، خیرکم خیرکم لی اہلی وانا خیرکم لی اہلی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنی فیملیوں میں، جو ان کے ساتھ اس سے سلوک کرتا ہے، وہ سب سے زیادہ معاشرے میں سب سے زیادہ محبوب ہے، سب سے زیادہ وہی شخص اچھا ہے۔ اور اللہ نے بھی اپنے متعلق فرمائی بات، کہا کہ وانا خیرکم لاہلی، اور میں اپنے فیملی میں سب سے زیادہ، میں تم سے زیادہ اچھا ہوں۔ اللہ کے نبی، یاد رکھیے، یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ یہی ہے کہ بیویوں کے ساتھ جو معاملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے، ویسے ہی آج ہمیں بھی یہی آئیڈیل اور نمونے کے اعتبار سے زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام لوگوں کو صحیح معنوں میں نبی کریم کے اخلاق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ جب تک رکھے اخلاق کے ساتھ کتاب و سنت کی زندگی بسر کرتے ہوئے رکھے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا فی القرآن العظیم ونفعنا اياكم بالآيات والذكر الحكيم انه تعالى جواد كريم ورؤوف رحيم ورب